السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جب کبھی آپ نیند سے بیدار ہوتے ہوں تو اس دعا کو ضرور پڑھیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإلیہ النشور۔ پھر اور ایک مرتبہ سنیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإلیہ النشور، جس کا مطلب تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں مرنے کے بعد زندہ کیا اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 6314۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے سامنے ابو ابراہیم محمدی۔ آپ ہمارے اسلامک ٹی وی چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اس کے ساتھ میں ہی ایک بیل، ایک گھنٹی کا نشان آئے گا، آپ اسے ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو پتا چلے ڈیلی روز کے جو ہمارے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہیں ان کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔